अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इलल लिब्न अबी हातिम, हदीस नंबर 2। इमाम इब्न अबी हातिम रहमहुल्लाह लिखते हैं, वसअलतु अबा ज़ुरआ अन हदीसिन रवाहु शुअबा वल आमश अन सलमत इब्न कुहैल अन ज़र्रिन अन इब्न अब्दुर्रहमान इब्न अबज़ा अन अबी अन्न रजुलन अता उमर फ़क़ाल इन्नी अजनबतु वलम अजिदिल माअ फ़ज़कर अम्मार अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी तयम्मुम वरवाहु सौरिय्यु अन सलमत इब्न कुहैल अन अबी मालिक अन अब्दुर्रहमान इब्न अबज़ा क़ाल कुन्तु इंद उमर इज़ जाअहु रजुलन। यहाँ तक सवाल है जो इमाम इब्न अबी हातिम ने इमाम अबू ज़ुरा राज़ी पर पेश किया, यानी मशहूर हदीस अम्मार तयम्मुम के हवाला से खुलासा ये है कि मैं जुम्बी हो गया सफ़र के अंदर, मैं जानवर की तरह मट्टी में उलट पुलट हुआ। ये लंबी हदीस, मशहूर हदीस। सवाल के अंदर इमाम इब्न अबी हातिम राज़ी रहमहुल्लाह ने इस हदीस की 2 मुख्तलिफ सनदें पेश की हैं। तो इसके जवाब में इमाम अबू ज़ुरा राज़ी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, काला अबू ज़ुरा हदीस शुअबा अशबाहु, कि शुअबा की हदीस अशबाहु है। अशबाहु से यहाँ मतलब असबातु यानी ज़्यादा दुरुस्त है, ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा उम्दा, ज़्यादा लायक है कि माना में है। वैसे अशबाहु में तफसील है, इस पर कभी मौका मिला तो हम अपना दरासा पेश करेंगे कि अशबाहु मुख्तलिफ मुहद्दिसीन के यहाँ इसका इस्तेमाल क्या है। इंशाअल्लाह अल्लाह ज़िंदगी रखे। यहाँ मुराद है ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा अच्छी रवायत शुअबा वाली है। कुल्तु लिअबी ज़ुरा, मैंने अबू ज़ुरा से दूसरा सवाल किया, मस्मु अबी मालिक, के सनद में अबू मालिक रावी आया है, उसका नाम क्या है? अल्लाहु अकबर। काला, तो इमाम अबू ज़ुरा राज़ी ने कहा, ला युसम्मा, उसका नाम नहीं लिया गया, बस वो अबू मालिक से ही मशहूर है, उसका नाम नहीं रखा गया। वह वल गिफ़ारी, अबू मालिक से मुराद ये गिफ़ारी है। अल्लाहु अकबर। यहाँ तक पहला यानी दूसरा सवाल और उसका जवाब मुकम्मल हुआ। अब इस पर हम अपना दरासा, अपनी थोड़ी बहुत रिसर्च पेश करना चाहते हैं ताकि बात वाज़ेह हो सके। अल्लाहु अकबर। सवाल को हम दोबारा दोहराना चाहते हैं ताकि बात वाज़ेह हो जाए। इमाम इब्न अबी हातिम रहमहुल्लाह ने इस हदीस की 2 सनदें पेश की। एक सनद शुअबा और आमश, ये दोनों रवायत करते हैं सलमा बिन कुहैल से, वो ज़र से, वो इब्न अब्दुर्रहमान बिन अबी अबज़ा से, वो अपने बाप से, कि एक आदमी उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आया। एक ये सनद है। दूसरी सनद इमाम सुफियान सौरी, वो सलमा बिन कुहैल से, वो भी मालिक से, वो अब्दुर्रहमान बिन अबी अबज़ा से, वो कहते हैं कि मैं उमर के पास था जब उनके पास एक आदमी आया। ये 2 सनदें हैं। तो इमाम अबू ज़ुरा राज़ी रहमहुल्लाह ने शुअबा की हदीस को ज़्यादा दुरुस्त करार दिया है। एक ये सवाल। दूसरा सवाल था कि अबू मालिक का नाम क्या है, तो उन्होंने फरमाया ला युसम्मा वह वल गिफ़ारी। अल्लाहु अकबर। ये जो सौरी की हदीस है, सौरी अन सलमा अन अबी मालिक, ये रवायत, ये हदीस इस सनद के साथ
सौरी अन सलमा बिन कुहैल की सनद के साथ सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 322 में है, और भी किताबों में है। 322 अबू दाऊद का नंबर है और ये सही है। लेकिन 322 नंबर हदीस में एक लफ्ज़ है इला निस्फ़ ज़िरा, ये लफ्ज़ शाज़ है, ये लफ्ज़ शाज़ है। रही दूसरी हदीस शुबा अन सलमा बिन कुहैल वाली, जिसको इमाम अबू ज़ुरा ने ज़्यादा दुरुस्त करार दिया, ये सनद अबू दाऊद हदीस नंबर 324 में है और ये सही साबित अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इसमें इस हदीस के मतन के आखिर में एक वजाहत है। वो वजाहत क्या है? लिखा है अबू दाऊद के अंदर, शक्का सालामा वक़ाल ला अदरी फ़ीही लल मिरफ़क़ैन और इलल काबैन। अल्लाह अकबर। सलमा रावी को शक है, वो कहते हैं कि मुझे नहीं पता मिरफ़क़ैन तक है या काबैन तक है। वो कहते हैं मुझे पता नहीं, सलमा को शक है। ये जो इलल मिरफ़क़ैन का लफ्ज़ है ये इसमें भी शाज़ है। पता चल गया कि ये सलमा के शक की वजह से ये दाखिल हुआ है, सलमा को शक लाहिक हुआ है। अल्लाह अकबर। इलल के अंदर ये ज़रूरी है कि एक हदीस की ज़्यादा से ज़्यादा सनदें इकट्ठी की जाएं। अब अबू दाऊद की 322 नंबर में ये पता नहीं चलता कि इला निस्फ़ ज़िरा ये लफ्ज़ किस रावी के हैं, जबकि अबू दाऊद की 324 नंबर हदीस में शक की बुनियाद सलमा पर है कि सलमा को शक हुआ है। अल्लाह अकबर। शेख अलबानी रहमहुल्लाह ने लिखा है कि अम्मार की हदीस में ये लफ्ज़ भी मरवी हैं कि ज़रबतैन के तयम्मुम में 2 दफ़ा ज़रब लगानी है, हाथों को ज़मीन पर मारना है 2 दफ़ा। और बाद सनदों में मिरफ़क़ैन तक का जिक्र है। वो कुल्लु ज़ालिक मालूल ला यसिह, ज़रबतैन का इजाफ़ा और मिरफ़क़ैन तक का इजाफ़ा कि तयम्मुम मिरफ़क़ों तक करना है, ये मालूल है, सही नहीं है। हाफ़िज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह ने तल्ख़ीसुल हबीर सफ़ा नंबर 56 में कहा है, और इब्न अब्दुल बर ने अल इस्तिज़कार जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 165 में, यानी इब्न हजर रहमतुल्लाह इब्न अब्दुल बर की इबारत नकल करते हैं, तो हमने इब्न अब्दुल बर का असल हवाला भी तलाश कर लिया। अल इस्तिज़कार जिल्द 3 सफ़ा 165 के सैयदना अम्मार से जो अक्सर आसार मरफू हैं उनमें एक ही ज़रब का जिक्र है, लेकिन जो 2 ज़रब का जिनमें जिक्र है वो तमाम के तमाम मुस्तरब हैं। इमाम बहकी रहमहुल्लाह ने अम्मार की हदीस के बहुत ज़्यादा तुरुक को जमा किए हैं और मुबालगा किया है। फिर लिखते हैं कि 2 ज़रबों में जो अहादीस दीगर आती हैं वह या मालूला, ये सारी की सारी मालूल हैं। फ़िक़्ह हनफ़ी का मशहूर मसला हिदायत वगैरह में लिखा हुआ है कि 2 ज़रबों से तयम्मुम करना है, तो 2 ज़रबों वाली रिवायतें मालूल हैं। अल्लाह अकबर। शेख अलबानी रहमतुल्लाह ने 2 ज़रबों वाली रिवायात पर मुफस्सल दिरासा अपने ज़ईफ़ सुनन अबी दाऊद जो अल-उम है, असल है मुफस्सल रकमुल हदीस 58 और 59 पर किया है, वहाँ तफसील देखी जा सकती है। अल्लाह अकबर। शेख अलबानी रहमहुल्लाह अपनी मुबारक किताब सही अबी दाऊद अल-उम जो मुफस्सल तखरीज है, तहकीक है, अस-सहीह ज़ईफ़ा इरवाउल गलील की तरह,
اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 133 میں ایک فائدہ لکھتے ہیں کہ الا نصف ذراع یہ شاذ ہے، وَلِذَالِكَ لَمْ يُخْرِجْهُ الشَّيْخَانِ فِي صحیحہا، کہ یہ جو الا نصف ذراع کا اضافہ ہے یہ شاذ ہے، اس وجہ سے شیخان نے یعنی امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں اس کو نقل نہیں کیا۔ یہ لفظ ہونا چاہیے فی صحیحہما، وَلِذَالِكَ لَمْ يُخْرِجْهُ الشَّيْخَانِ فِي صَحِيحَيْهِمَا۔ اللہ اکبر۔ امام ابن حزم رحمہ اللہ نے المحلہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 148 میں یہ لکھا ہے کہ مرفقین تک تیمم کی جو جتنی بھی روایات ہیں وہ ساری کی ساری کلھا ساکتہ، ساری کی ساری ساکت ہیں، ضعیف ہیں، لا یجوز الاحتجاج بشیء منہا، ان میں سے کسی سے بھی احتجاج کرنا جائز نہیں ہے، حجت لینے جائز نہیں ہے۔ اسی طرح امام ابن قیم رحمہ اللہ نے بھی یہ رد کیا ہے کہ 2 ضربوں سے تیمم والی روایت اور مرفقین تک والی یہ صحیح نہیں ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا جس نے تیمم کو مرفقین تک کہا فَإِنَّمَا هُوَ شَيْءٌ زَادَهُ مِنْ عِنْدِهِ، یہ ایسی چیز ہے مرفقین تک کہ اس نے اپنی طرف سے اضافہ کیا ہے دین کے اندر۔ سبحان اللہ۔ یہ زاد المعاد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 199 میں ہے۔ شیخ ابو اسحاق الحوینی حافظ اللہ کی ایک کتاب ہے فق الوثاق، اس کا صفحہ نمبر 666 ہے، اس میں لکھتے ہیں والحدیث الذی ورد ان تیمم ضربتان حدیث منکر انکرہ علماء الحدیث، کہ 2 ضربوں والی روایت تیمم میں یہ منکر روایت ہے، محدثین اس کو منکر قرار دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ یعنی اب ہم نے یہ تلاش کرنا ہے کہ شاذ کی وجہ کیا ہے۔ محدثین نے کہا یہ شاذ ہے الا نصف ذراع، تو اسی کے تحت دوسرا فائدہ بھی بیان ہو گیا، 2 ضربوں والی روایت بھی شاذ ہے، منکر ہے۔ تو اس شاذ کی وجہ کیا ہے؟ سلمہ بن کہیل منفرد ہیں، وہ اس زیادتی کو بیان کرنے میں شک کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ یہ ہے وجہ۔ یہ امام بہقی رحمہ اللہ نے اپنی مبارک کتاب سنن کبریٰ بہقی تحت حدیث 1005 میں لکھا ہے کہ وَرَوَاهُ سَلَمَةُ بْنُ كُهَيْلَ عَنْ زِرٍ عبد اللَّهِ الْمُرْهِبِ إِلَّا أَنَّهُ شَكَّ فِي مَتْنِهِ وَاضْطَرَبَ فِي، یعنی سلمہ کو شک ہوا اور وہ اس میں مضطرب ہیں۔ سنن کبریٰ بہقی تحت حدیث 1005۔ یہاں پر اسی روایت کے پیش نظر ایک اور بھی فائدہ ہے۔ بعض روایات میں الی الآبات و الی المناکب کا بھی ذکر ہے، یعنی بغلوں تک تیمم کے اندر ہاتھوں کا مسح کرنا ہے، بغلوں تک، کندھوں تک، اس کا بھی ذکر ہے۔ اللہ اکبر۔ تو امام ابن عبد الہادی نے اپنی مبارک کتاب تنقیح التحقیق جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 371 میں اس کا بڑا پیارا جواب لکھا ہے۔ فرماتے ہیں وَوَجْهُ هَذَا الْحَدِيثِ أَنَّهُمْ فَعَلُوا هَذَا بِآرَائِهِمْ، کہ یہ جو بغلوں تک کا جس روایت میں ذکر ہے یہ انہوں نے اپنی رائے کی وجہ سے کیا۔ فَلَمَّا عَرَفَهُمُ الرَّسُولُ صلی اللہ علیہ وسلم حد التیمم انتہوا الی قولہ، جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو
تیمم کا طریقہ سمجھا دیا، وہ انہوں نے اپنا کام، اپنی رائے چھوڑ دی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر وہ عمل کرنے لگے۔ اللہ اکبر۔ یہ جو زیادتی ہے الی الآباد و الی المناقب، اس پر بڑی مفصل بحث شیخ ماہر یاسین الفحل حافظہ اللہ نے اپنی کتاب الجامع فی العلل والفوائد جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 45 سے 50 تک بہت لمبی بحث کی ہے۔ یہ ضروری بحث تھی اس متن کے حوالہ سے جو امام ابن ابی حاتم نے سوال پیش کیا حدیث عمار کے متن کے حوالہ سے، یہ ضروری بحث تھی۔ دوسرا سوال جو ابن ابی حاتم نے کیا کہ ابو مالک کا نام کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ امام ابو زرع رازی رحمہ اللہ نے اس کا نام نہیں بتایا، بس یہی فرمایا لا یسمى، لیکن یہ الغفاری ہیں۔ تہذیب التہذیب جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 375 میں ہے کہ ابو زرع رازی نے کہا لا یسمى کذا قال وقد سماه غیرہ، یعنی ابو زرع رازی رحمہ اللہ کو اس کے نام کا پتہ نہیں تھا تو کوئی بات نہیں، غیر نے ابو زرع کے علاوہ نے اس کا نام بتا دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ امام ابن معین رحمہ اللہ نے ابو مالک کا نام غزوان الغفاری کہا ہے کہ اس کا نام، ابو مالک کا نام تھا غزوان الغفاری، اور اس کو سکہ قرار دیا ہے، یہ کوفی تھے۔ امام بہقی رحمہ اللہ نے ابو مالک کا نام بتاتے ہوئے ایک غلطی کا شکار ہوئے۔ اصل بات یہ ہے کہ ابو مالک کنیت کے 2 راوی تھے، ابو مالک کنیت کے 2 راوی تھے، دونوں ہی تابعی تھے، دونوں ہی سیدنا عمار سے بیان کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ جو ہمارے پیش نظر سند ہے حدیث عمار والی، اس میں ابو مالک سے مراد غزوان ہے، غزوان الغفاری ہیں رحمہ اللہ، یہ تابعی تھے۔ لیکن امام بہقی رحمہ اللہ نے ابو مالک کا نام حبیب بن صہبان لکھا ہے، یعنی اس کا نام فرمایا کہ ابو مالک کا نام تھا حبیب بن صہبان، اور یہ بھی حقیقت میں ابو مالک ہی تھا، اور یہ امام بہقی رحمہ اللہ سے غلطی ہوئی۔ اس کا تعاقب امام ابن رجب رحمہ اللہ نے کیا ہے اور کہا وفیما قالہ نظر، جو امام بہقی رحمہ اللہ نے ابو مالک کا نام حبیب بن صہبان بتایا ہے، اس میں نظر ہے۔ آگے فرق واضح کیا، فَإِنَّ حَبِيبَ بْنَ صَحْبَانَ هُوَ ابو مالک الکاہلی الاسدی، کہ حبیب بن صہبان تو یہ ابو مالک الکاہلی ہیں، الاسدی ہیں۔ وَأَمَّا الغفاری، لیکن جو غفاری ہیں جو حدیث عمار کی سند میں ہیں، اما الغفاری فاسمہ غزوان، اس کا نام ہے غزوان، قالہ ابن معین، یہ بات امام ابن معین نے کہی ہے۔ اللہ اکبر۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے بھی اسی بات کی تائید کی، فرمایا کہ ابو مالک کا نام اس سند میں جو ہے وہ غزوان الغفاری ہیں اور یہ سکہ ہیں۔ یہ تفصیل صحیح ابو داود الام، شیخ البانی رحمہ اللہ کی کتاب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 133 میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ علل کے قواعد میں سے ہم نے یہ قاعدے پڑھے تھے، متفق، مفترق، اور بھی اس سے ملتی جلتی اصطلاحات پر ہم نے ضروری بات کی تھی کہ نسب نامے سے پہچان ہوتی ہے، قبیلے سے پہچان ہو جاتی ہے، کنیت ایک ہے، نام الگ الگ ہیں، تو یہ واضح مثال ہے ابو مالک کی۔ اللہ اکبر۔ اس کی دلیل
بھی محدثین نے پیش کی ہے۔ دلیل کیا ہے کہ حدیث عمار میں جو ابو مالک ہیں ان سے مراد غزوان ہے الغفاری۔ غزوان کے شاگردوں میں سلمہ بن کہیل اور حسین بن عبد الرحمن ہیں، سبحان اللہ، اور یہی دونوں ابو مالک غزوان کے شاگرد ہیں، نہ کہ حبیب بن صہبان کے، سبحان اللہ۔ یعنی شاگردوں کے طبقات سے بھی پتہ چل جاتا ہے یہ کس کے شاگرد ہیں، یہ ان شاگردوں کا استاد فلاں ہے، فلاں نہیں ہے۔ جبکہ جو حبیب بن صہبان ابو مالک ہیں ان کی روایت صرف الادب المفرد للبخاری میں ہے، جبکہ غزوان کی روایتیں تو سنن ثلاثہ میں موجود ہیں۔ اللہ اکبر۔ یہ بات صحیح ابی داؤد الام جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 133 سے 135 تک آپ اس کو ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہماری چند گزارشات حدیث نمبر 2 علل الحدیث ابن ابی حاتم حدیث نمبر 2 پر مکمل ہوئیں۔ تو اس سے کافی زیادہ شرح صدر ہوتی ہے کہ علل کا فن ہے کیا، عملی تطبیق کیا ہے۔ دیکھا آپ نے کہ یعنی امام ابو زرع رازی رحمہ اللہ نے بالکل اختصار کے ساتھ جواب دیا ہے کہ فلاں روایت زیادہ بہتر ہے۔ تو اب ہم نے اس کی شرح جو لکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی دے، ہم اسی انداز میں علل الحدیث لابن ابی حاتم کی مکمل شرح لیکچر بھی دیں اور اس پر شرح بھی لکھیں جیسے ہم لکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا ہم ناصر ہو۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔